अस्सलाम वालेकुम। आज हम कुरान सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 121 से कंटिन्यू करने वाले हैं। अगर आपने शुरुआत से कुरान नहीं सुनी है तो इंशाल्लाह प्लेलिस्ट में जाके शुरुआत से कुरान को समझ सकते हैं। आयत नंबर 121 का तर्जुमा सुनेंगे। और वो लोग जब हमने उन्हें किताब दी, जब वो उसे पढ़ते हैं सही तरीके से यानी सही तिलावत करते हैं तजवीद के साथ, ये वही लोग हैं जो ईमान लाते हैं उसमें। और जो भी कुफ्र करता है इसमें तो वो उनमें से होगा जो कि घाटे में है। ए बनी इसराइल, याद करो मैंने तुम पे जो एहसान किए हैं और किस तरीके से हमने तुम्हें दुनिया में इंसान और जिन्नातों के दरमियान दर्जा दिया है। ये आयत नंबर 122 का तर्जुमा था। अब आयत नंबर 123 का तर्जुमा देखेंगे। और डरो अल्लाह से, ये क़यामत के दिन की बात हो रही है, जिस दिन कोई भी रूह दूसरी रूह के किसी भी फ़ायदे की नहीं होगी और ना ही किसी की कोई सिफारिश, ना कोई मुआवजा उससे लिया जाएगा। यानी कि मुआवजा मतलब इंटरसेशन, यानी कोई भी तरीके की उससे सिफारिश वगैरह रिक्वेस्ट वगैरह नहीं ली जाएगी उस दिन, और ना ही वो मदद किए जाएंगे। आयत नंबर 124। और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, याद करो, अपने रब के हुक्म को पूरा किया तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि बेशक मैं तुम्हें नबियों में एक ऐसा दर्जा देने वाला हूँ जो इमाम का दर्जा था। इमाम यानी लीडर का दर्जा था। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे और मेरी औलादों में भी एक इमाम लाना। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं बेशक मेरा अहद जो है, यानी कि जो इस तरीके का अहद है कि अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से किया कि उनकी नस्लों में से ही जो है एक नबी आने वाले हैं। तो हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नबियों की नस्लों में से थे, यानी हुज़ूर हज़रत इब्राहीम जो है उनकी नस्लों में से आते थे। तो अल्लाह ताला फरमाने लगते हैं मेरा अहद बेशक ज़ालिमों को शामिल नहीं करता। यानी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्लों में आने के बाद भी कुछ काफिर, मुनाफिक और मोमिन भी शामिल थे। तो उनमें से जो काफिर हुए उनमें से जो है कोई भी नबूवत नहीं पाएगा, केवल जो ईमानदार है वही नबूवत पाएंगे। आयत नंबर 125। और जब हमने एक घर बनाया इंसान ज़ात के लिए, यहाँ पे काबा की बात हो रही है, इंसान ज़ात के लिए जो कि तुम्हारी हिफाजत की जगह थी, और तुम्हें मकाम इब्राहीम दिया गया और एक ऐसा पत्थर दिया गया जो काबा शरीफ के पास था, और एक ऐसी नमाज की जगह अता की जहाँ पे तवाफ़े काबा के बाद आप 2 रकात पढ़ते हैं। और हमने हुक्म दिया इब्राहीम और इस्माइल को अलैहिस्सलाम को कि वो इस घर को साफ़ और पाक रखें। यहाँ पे काबा की बात हो रही है। और जो लोग ऐसा करते हैं और इत्तिकाफ़ में रहते हैं, जो रुकू करते हैं, सजदा करते हैं और नमाज़ों में रहते हैं। आयत नंबर 126। और याद करो जब इब्राहीम ने अपने रब से कहा, ए रब, ये जो शहर है, यहाँ पे मक्का की बात हो रही है, इसे एक हिफाजत वाला शहर बना और यहाँ के लोगों को इसके फल दे जो भी तुझ पे ईमान लाते हैं और आखिरत पे ईमान लाते हैं। और अल्लाह ताला फरमाने लगे कि जो भी कुफ्र करता है मैं उसे कुछ पल के लिए जो है बेशक सुकून दूंगा, लेकिन उसे फिर आग का अजाब मिलेगा, और फिर जहन्नम जो है वो तो बहुत बुरा ठिकाना है काफिरों के लिए। जहन्नम की जगह आप जो है दोज़ख भी कह सकते हैं। दोज़ख ज़्यादा प्रॉपर वर्ड यहाँ पे फिट होगा। आयत नंबर 127। और याद करो जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को जो है बुनियादों को खड़ा करने के लिए कहा, यानी कि काबा की बात हो रही है, काबा शरीफ की, ये कहते हुए कि ए अल्लाह, ए मेरे रब,
ہماری اس عبادت کو قبول کر، یعنی جو بھی ہم نے کیا ہے، نیکی کا کام کیا ہے، اسے قبول کر، بے شک تو سب سننے والا اور سب جاننے والا ہے۔ آیت نمبر 128۔ اے ہمارے رب، ہمیں ان میں سے بنا جو تیری عبادت کرتے ہیں، اور ہماری اولادوں کو بھی ایسا بنا جو تیری عبادت میں رہیں، اور ہمیں ان کو دکھا جو مناسک، جو ورڈ یہاں پہ یوز ہوا ہے اس کا جو میننگ جاتا ہے ہر ایک سیریمنی جو ریلیٹڈ ہے حج اور عمرہ کی، اور ہماری جو ہے توبہ کو قبول کر، بے شک تو وہ ہے جو توبہ بہت قبول کرنے والا ہے اور تو بہت رحمان ہے۔ آیت نمبر 129۔ اے رب، ہمیں ان میں سے بنا جن میں نبی ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس دعا کو بھی قبول کیا تھا جو کہ حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسلوں میں بھیج کر کیا گیا، اور ہم ان کی جو آیتیں ہیں، ٹھیک ہے، انہیں سنتے ہیں، یعنی کہ جو لوگ آیتوں کو پڑھیں اور پھر حکم دے قرآن کا، یعنی صحیح علم کا، اور اسلام کی جتنی شریعت ہے، جو بھی علم ہے، ان ساری چیزوں کا، نبوت کا جسے الحکمہ کہا گیا ہے، ان ساری چیزوں کو سمجھائے، اور بے شک تو ہر شے میں قادر ہے اور بہت حکیم ہے۔ آیت نمبر 130۔ اور کون ہے جو ابراہیم کے دین سے منہ موڑے گا سوائے اس کے جو اپنے آپ کو بیوقوف بناتا ہے؟ بے شک ہم نے انہیں اس دنیا میں چنا تھا، اور آخرت میں بھی ہم انہیں سچ کا حقدار بنائیں گے، یعنی سچے لوگوں میں سے شامل کریں گے۔ آیت نمبر 131۔ اور جب ان کے رب نے ان سے کہا کہ مسلمان بنو، تو وہ کہنے لگے کہ ہم مسلمان ہیں، اور ہم رب العالمین کے سامنے اپنے آپ کو، یعنی اپنے پروردگار کو جو ہے عرض کرتے ہیں۔ آیت نمبر 132۔ اور اسلام میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے آپ کو مبتلا کر دیے، اور ان کے بیٹے بھی، اور پھر یعقوب اور ان کے بیٹوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے صحیح دین کے لیے چنا، اور کہا کہ یعقوب علیہ السلام نے کہا، اے میرے بیٹوں، کہ تم کیول اپنا ایمان سچائی میں لاتے ہوئے ہی موت پانا، یعنی مسلمان ہوتے ہوئے بھی تمہیں مرنا ہے، کیول تم جب مسلمان رہو تبھی تمہیں موت کو جو ہے پانا ہے۔ اس طریقے کا جو ہے حکم حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا تھا۔ آیت نمبر 133۔ اور جب یعقوب علیہ السلام کو موت کا پیغام آیا، یعنی موت کا بلاوا آیا، انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرنے والے ہو؟ تو وہ کہنے لگے کہ ہم بے شک جس کی عبادت آپ کرتے ہیں، الہ یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے، جن کی عبادت جو ہے آپ کے بابا بھی کرتے تھے، جن کی عبادت ابراہیم کرتے تھے، جن کی عبادت اسماعیل کرتے تھے، جن کی عبادت اسحاق علیہ السلام کرتے تھے، اور اسی ایک خدا کے سامنے ہم جھکیں گے، یعنی اسلام کی طرف اپنا رخ رکھیں گے۔ آیت نمبر 134۔ اور اس کے بعد وہ امت چلے گئی، اور پھر انہوں نے جو کمایا اور ان کا جو نیکیوں کا اجر تھا وہ تو انہیں مل جائے گا، وہ کیا کیا کرتے تھے یہ تم سے نہیں پوچھا جائے گا۔ آیت نمبر 135۔ اور وہ کہتے ہیں یا تو یہودی بنو یا عیسائی بنو، تبھی تم ہدایت پا سکو گے۔ تو اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان سے کہو، نہیں، ہم کیول ابراہیم علیہ السلام یعنی اسلامک جو ریلیجن ہے، یعنی اسلام جو ہے، ہم اس پہ ایمان لاتے ہیں، اور کیول اللہ تعالیٰ ہی پہ ایمان لاتے ہیں، اور ہم ان میں سے نہیں ہیں جو مشرک ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت کرنا، یا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو برابر سمجھنا معاذ اللہ، یا پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو بھی عبادت میں شامل کرنا۔ اگر آپ کو یہاں سے کسی بھی آیت میں جو ہے غلطی نظر آئی ہو، یا کوئی بھی آیت میں آپ کو سمجھ نہ آیا ہو، تو اگر
ایسی کوئی پرابلم ہوتی ہے یا مسئلہ ہوتا ہے تو انشاءاللہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کمنٹ باکس میں. ہو سکتا ہے میں آپ کو اس کی ایک ویڈیو دے دوں، یا ہو سکتا ہے میں کمنٹ باکس میں اس کا صحیح طریقے سے تفسیر سے ترجمہ آپ کو دے سکوں، ترجمہ بھی دے دوں، تفسیر بھی دے دوں انشاءاللہ. اگر کوئی ڈاؤٹ آتا ہے تو، یا کوئی غلطی آپ نوٹس کرتے ہیں تو، اور اگر کچھ سمجھ نہیں آتا ہے تو جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.